بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل کروشیا نیٹنگ. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہوں گے سب؟ اللہ تعالیٰ آپ کو تندرستی دے، صحت دے، اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں. بیک ٹو مائی ٹاپک، آج میں آپ کو کروشے اینڈ نیٹنگ سے ریلیٹڈ اپنی ویڈیو میں کاؤل نیک پونچو کے ڈیزائن دکھاؤں گی. بہت خوبصورت، بہت پیارے ڈیزائنز آپ کو اویلیبل ہوں گے ہماری ویڈیو میں. ڈفرینٹ کلرز کے ساتھ تیار کیے گئے ہیں. ڈفرینٹ ان ویورز ان ڈیزائنز میں جو پیٹرن استعمال کیا گیا ہے بہت خوبصورت، بہت پیارا ہے. کلر کمبینیشن بہت پیارا ہے. اس کے علاوہ ان میں ڈیزائننگ بہت پیاری کی گئی ہے. آپ اپنی مرضی سے بھی ان میں ڈفرینٹ چینجنگ لا سکتے ہیں، ڈفرینٹ اسٹائل کے ساتھ ڈفرینٹ پونچوز بنا سکتے ہیں. ویورز ونٹر سیزن میں بہت پیارے لگتے ہیں یہ ڈیزائنز، آپ ویئر کریں ان کو. اینڈ ہینڈ ورک اگر آپ کو آتا ہے تو آپ ان کو ٹرائی کرنے کی کوشش کریں، بہت خوبصورت لگتے ہیں، بہت پیارے بن جاتے ہیں. اینڈ نو ٹینشن، اگر آپ کو نہیں آتا تو آپ کسی کو دکھا کر اس طرح کے آئیڈیاز کے ڈفرینٹ پونچوز بنوا سکتے ہیں. ویورز ان میں کلر کمبینیشن جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، پیٹرن جو ہم دکھا رہے ہیں، بہت پیارا ہے. اس کے علاوہ بھی آپ اپنی مرضی سے ان میں ڈفرینس لا سکتے ہیں. ڈفرینٹ اسٹائلس کے پونچوز آپ کو ہماری ویڈیو میں ملیں گے. اب تک ہم نے جتنی بھی آپ کو ویڈیوز دکھائی ہیں ان میں جو ڈیزائن دکھائے گئے ہیں ان سے ہٹ کر دکھا رہے ہیں، کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ہر دفعہ ڈفرینٹ ڈیزائن دکھائیں. ڈفرینٹ پیٹرنس کے ڈفرینٹ ڈیزائنز آپ کو ہماری ویڈیو میں ملیں گے، ہر دفعہ یہی کوشش ہوتی ہے. ویورز ہماری یہ ویڈیو کا اینڈ تک دیکھیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ کو ملیں گے. ڈفرینٹ اسٹائلس کے، ڈفرینٹ پیٹرن کے آپ کو پونچوز ہماری ویڈیو میں مل جائیں گے. آپ ان کو دیکھ کر ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ساتھ اپنے لیے ڈفرینٹ ڈیزائن بنائیں، بہت پیارے لگتے ہیں. کسی بھی فنکشن پارٹیز میں آپ نے جانا ہے تو یہ ڈیزائنز آپ کو بہت زیادہ ہیلپ فل ہوں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ جائے تو لائک آپشن کلک کریں گے. دیکھیں بہت پیارا خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ پونچو بنا گیا ہے. اس کے علاوہ آپ لائٹ کلر، ڈارک کلر اپنی مرضی پہ ڈیپینڈ کر کے جس طرح کے آپ بنانا چاہتے ہیں بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک آپشن، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ویڈیو سے کسی اور کو فائدہ ملے تو شیئر کا آپشن کلک کر دیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے، تاکہ ساتھ والے بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ تک ہماری مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اور اجازت لینے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو کسی بھی ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی ویڈیو چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو بہت اچھی سی ویڈیو بنا کر دیں گے. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.